शाहीन दूसरे टी20 में भी पर्टीज के आगे ढेर। जनूबी अफ्रीका ने पाकिस्तान को दूसरे टी20 में 7 विकेट से शिकस्त दे दी। साइम अयूब के 57 गेंदों पर जारहाना 98 रन्स भी टीम को फतह ना दिला सके। कौमी टीम का 207 रन्स का हदफ जनूबी अफ्रीका ने आखिरी ओवर में हासिल कर लिया। रिजा हेंड्रिक्स का पाकिस्तानी बॉलर्स पर लाठीचार्ज, 63 रन्स पर 117 रन्स जड़ दिए। 3 मैचों की सीरीज में जनूबी अफ्रीका को 2-0 की वाज़े बरतरी हासिल। चैंपियंस ट्रॉफी पर डेडलॉक खत्म। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तमाम शराइत तस्लीम। अगले 3 साल तक भारतीय टीम पाकिस्तान आएगी, ना ही पाकिस्तानी टीम भारत जाएगी। चैंपियंस ट्रॉफी 2025 हाइब्रिड मॉडल पर होगी। भारत के मैचेस दुबई में होंगे, भारतीय मीडिया का दावा। 3 साला फ्यूजन मॉडल की आईसीसी से मंजूरी आज होने का इम्कान। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी टीम 2026 के वर्ल्ड कप के लिए भारत नहीं जाएगी। वर्ल्ड कप में पाक इंडिया लीग मैच कोलंबो में होगा। नॉकआउट मैचेस का मामला बाद में तय किया जाएगा। आईसीसी और पीसीसीआई ने इन ऑफिशियल इजलास में पीसीबी का मॉडल तस्लीम किया। पीसीबी को अब चैंपियंस ट्रॉफी के हाइब्रिड मॉडल पर कोई जर तलाफी नहीं मिलेगा। फ्यूचर टूर प्लान में भी तब्दीली मुतवक्के है। पाकिस्तान को 2027 के बाद आईसीसी वीमेन टूर्नामेंट की मेजबानी भी मिलेगी। नए मुजवजा मॉडल के तहत चैंपियंस ट्रॉफी के 10 मैचेस पाकिस्तान और 3 मैचेस दुबई में होंगे। अगर भारतीय टीम सेमीफाइनल में पहुंची तो एक सेमीफाइनल भी दुबई में होगा। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने फौजी अदालतों को फैसले सुनाने की इजाज़त दे दी। मिलिट्री कोर्ट्स के फैसले सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर-इल्तिफ़ा मुक़दमात में के हतमी फैसले से मशरूत होंगे। तहरीरी हुक्मनामे के मुताबिक जो मुल्ज़िमान रियायत के हकदार हैं उन्हें रिहा कर दिया जाए और जो मुल्ज़िमान जेल काट रहे हैं उनको मुतालिका जेल हुकाम के हवाले किया जाए। फौजी अदालतों की सज़ाओं के खिलाफ हाई कोर्ट्स में अपील का हक भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले तक मुअत्तल रहेगा। दौरान समात जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा, आर्मी एक्ट के तहत बुनियादी हुकूम मुयसर नहीं होते। आर्मी एक्ट बना ही फौज की मुलाजमत के कवायद और डिसिप्लिन के लिए है। क्या आर्मी एक्ट में तरमीम करके हर शख्स को इसके ज़ुमरे में लाया जा सकता है? वकील ख्वाजा हारिस ने कहा, फौज में कोई भी जुर्म की नीयत से नहीं जाता। बुनियादी हुकूक जुर्म करने पर ही खत्म होते हैं। जस्टिस जमाल ने कहा कि आपको सिविलियंस कोर्ट पर एतमाद नहीं। ख्वाजा हारिस ने कहा, आर्टिकल 3A अगर बुनियादी हुकूक फराहम नहीं करता तो उसे मिलिट्री कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा, यहाँ बात बुनियादी हुकूक की नहीं हो रही, सिविलियंस और नॉन सिविलियंस की हो रही है। सरबरा आईनी बेंच ने समात जनवरी के पहले हफ्ते तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट का 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्तों पर समात जनवरी में करने का इंदिया। जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा, जनवरी के पहले हफ्ते मिलिट्री कोर्ट्स का केस खत्म हुआ तो 26वीं तरमीम का केस दूसरे हफ्ते सुनेंगे। मदारिस की बतौर सोसाइटी रजिस्ट्रेशन हुई तो आलमी पाबंदियां लगने का खदशा है। सोसाइटी रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर मुमलिकत के एतराज़ात सामने आ गए हैं। सदर आतिफ अली जरदारी ने एतराज़ उठाया कि मदारिस की बहैसियत सोसाइटी रजिस्ट्रेशन हुई तो उनका तालीम के अलावा भी इस्तेमाल हो सकता है। ऐसे रजिस्ट्रेशन से फ़िरक़ावारियत के फैलाव का भी खदशा होगा। सोसाइटी में मदरसों की रजिस्ट्रेशन से मुफादात का टकराव होगा जिससे आलमी तनकीद का सामना करना पड़ेगा। बिल की मंजूरी से FATF और दीगर आलमी इदारे पाकिस्तान से मुतालिक अपनी आरा और रेटिंग्स में तब्दीली ला सकते हैं। सदर ने मदारिस की रजिस्ट्रेशन पर पहले से मौजूद कानून का हवाला देते हुए कहा, 2 एक्ट्स की मौजूदगी में नई कानून साजी मुमकिन नहीं हो सकती। उधर JUI के मौक़िफ़ में लचक। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने मौलाना फजलुर रहमान का पैगाम हुकूमत को पहुंचा दिया। वज़ीर कानून और स्पीकर से मुलाकातों में कहा, हुकूमत मदारिस से मुतालिक बिल में कोई तरमीम चाहती है तो नया मुसवदा पेश करे। मुमकिन है वफाकुल मदारिस के इजलास में मुशावरत के बाद तरमीम की मंजूरी पर मुत्तफ़िक हो जाएं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बिजली सार्फिन के लिए नर्ख मज़ीद कम करने की हिदायत कर दी। कहा, मुस्तक़बिल में मकामी वसाइल को तरजीह देकर कम लागत बिजली मंसूबों पर काम किया जाए। दुनिया भर में माहौल दोस्त कम लागत शमसी तवानाई से बिजली पैदा की जा रही है। पाकिस्तान में भी शमसी तवानाई की वसी इस्तिदाद मौजूद है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ताजिकिस्तान के वज़ीर बराए तवानाई की मुलाकात। ज़मीनी रवाबित तवानाई, तालीम, ज़राअत के शोबों में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तिफ़ाक़। दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन में पेशरफ्त पर इत्मीनान का इज़हार।
اسلام آباد میں پی ٹی آئی احتجاج کے دوران رینجرز اہلکاروں کی شہادت تحریک قتل کا مقدمہ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی سمیت تحریک انصاف کی اعلیٰ قیادت کے خلاف درج۔ علی امین گنڈا پور، عمر ایوب، وقاص اکرم، سلمان اکرم راجہ، رؤف حسن، حماد اظہر اور دیگر قیادت کے نام بھی شامل۔ مقدمہ اسلام آباد کے تھانہ رمنا میں سندھ رینجرز کے اہلکار کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ قتل سمیت دہشت گردی اور تعزیرات پاکستان کی 10 دفعات شامل۔ ایف آئی آر کے متن کے مطابق رینجرز اہلکاروں کی شہادت کا وقوع بانی پی ٹی آئی کی ایما اور حکم پر ہوا۔ تمام وقوع کا منصوبہ اڈیالہ جیل میں بنایا گیا۔ منصوبے کے گواہان جیل کے کچھ قیدی، مشقتی اور جیل میں خفیہ پولیس کے ملازمین ہیں۔ حکومت سے ابھی مذاکرات شروع نہیں ہوئے۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی عمر ایوب کا کہنا ہے ہماری 2 شرائط ہے، 9 مئی اور 26 نومبر پر جوڈیشل کمیشن بنائے، بانی پی ٹی آئی سمیت تمام سیاسی قیدی رہا کریں۔ شرائط نہ مانی گئیں تو بانی کے سول نافرمانی کے حکم کی تعمیل ہوگی۔ صاحبزادہ حامد رضا نے کہا ہم لوگوں نے اپنا گھر، خاندان اور کاروبار تباہ کر دیا۔ حکومت سے مذاکرات برابری کی بنیاد پر ہوں گے، مائنرز بانی پی ٹی آئی پر بات نہیں ہو سکتی۔ سینیٹر بیرسٹر علی ظفر نے کہا مذاکرات پر حکومت سے کوئی بھیک نہیں مانگ رہے، اگر وہ مذاکرات کرے تو ٹھیک، نہیں تو نہ صحیح۔ اسد قیصر کا فوجی عدالتوں سے متعلق سپریم کورٹ کے آج کے فیصلے پر تشویش کا اظہار، کہا یہ فیصلہ تحریک انصاف کے خلاف استعمال ہوگا، قانونی مشاورت کے بعد اس حکم نامے کے خلاف کورٹ آف جسٹس جائیں گے۔ آپ نے وہ کام کیا ہے جو سویلین نہیں کرتے، آرمی ایکٹ کا فیصلہ عدالتیں کریں گی۔ سینیٹر عرفان صدیقی کا اسد قیصر کے بیان پر رد عمل، بولے کہ پی ٹی آئی مذاکرات کی بات کرے یا سول نافرمانی کی، ایک ہاتھ میں تلوار لے کر دوسرے ہاتھ سے مصافحہ نہیں ہو سکتا۔ وزیراعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ بولے کہ سیاسی مسائل حل کرنے کے لیے مذاکرات ہونے چاہیے، نون لیگ نے ہمیشہ مذاکرات کی حمایت کی ہے۔ وزیراعظم بھی کہہ چکے ہیں کہ بیٹھیں اور تمام ایشوز پر بات کریں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی نے اب وقت کے جبر کی وجہ سے پالیسی بدلی، مذاکرات کا فورم موجود ہے، اسے استعمال کیا جائے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد بانی پی ٹی آئی کا ملٹری کورٹ ٹرائل کنفرم ہو گیا۔ سینیٹر فیصل وافڈا کا کہنا ہے فوجی عدالتیں رش میں کام نہیں کرتی، شواہد کے ساتھ فیصلہ سناتی ہیں۔ قمر جاوید باجوہ کو سازش سمجھ آ گئی تھی، اس لیے وہ بری الذمہ ہوئے، فیض حمید کو بھی ہٹا دیا گیا۔ فیصل وافڈا نے حکومت کو مولانا فضل الرحمان کے مطالبات ماننے کا مشورہ بھی دے دیا۔ وفاقی حکومت کا کابینہ میں توسیع کا فیصلہ، 10 سے 12 نئے اراکین شامل ہوں گے۔ وزیراعظم نے نام فائنل کر لیے۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی کو شمولیت کی دعوت، بلاول بھٹو نے کابینہ کا حصہ بننے سے معذرت کر لی۔ ایم کیو ایم کو مزید 2 وزارتیں ملنے کا امکان، حمزہ شہباز بھی وفاقی کابینہ میں انٹری کرنے کو تیار۔ وزیراعظم آفس میں پبلک افیئرز یونٹ کے سربراہ ہوں گے تحریک انصاف پارلیمنٹیرین کے سابق سربراہ پرویز خٹک بھی شہباز شریف کابینہ میں شامل ہوں گے۔ پرویز خٹک کو وزیراعظم کا مشیر بنایا جائے گا۔ پرویز خٹک جلد شہباز شریف سے ملیں گے۔ باپ پارٹی کو بھی ایک وزارت دی جائے گی۔ سینیٹر منظور کاکڑ اور خالد مقصی کے نام زیر غور ہیں۔ سابق نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ بھی دوڑ میں شامل۔ پاکستان استحکام پاکستان پارٹی کے اون چودھری بھی وزیر اعظم کے مشیر بنیں گے۔ جڑواں شہروں سے طارق فضل چودھری اور حنیف عباسی امیدوار۔ خیبر پختونخوا سے سردار محمد یوسف، بلوچستان سے سینیٹر آغاز شاہ زیب درانی یا سردار یعقوب ناصر اور جنوبی پنجاب سے عبدالرحمان کانجو کو کابینہ کا حصہ بنایا جا سکتا ہے۔ سینیٹر طلال چودھری اور سینیٹر مصدق ملک کو بھی نئی ذمہ داری دیے جانے کی بازگشت۔ بیرسٹر عقیل وزیر مملکت قانون و انصاف مقرر ہوں گے۔ کابینہ میں 2 خواتین بھی شامل کی جائیں گی، شائستہ پرویز، سینیٹر انوشا رحمان، سینیٹر بشرا انجم بٹ اور صبا صادق کے نام زیر غور ہیں۔ ایک اقلیتی رکن کی بھی کابینہ میں شمولیت کا امکان، کھیل داس کوہستانی، ڈاکٹر درشن اور طاہر خلیل سندھو مضبوط امیدوار۔ 26ویں ترمیم نے ججز تعیناتی کے حوالے سے عدلیہ کا توازن بگاڑ دیا۔ جوڈیشل کمیشن کے رولز بنانے کا معاملہ عدلیہ کی آزادی کے لیے نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کا جوڈیشل کمیشن کی رول میکنگ کمیٹی کے سربراہ جسٹس جمال مندوخیل کو خط لکھا، ان کا آرٹیکل 175(4) جوڈیشل کمیشن کو رولز بنانے کے لیے با اختیار بناتا ہے۔
رولز بنائے بغیر ججز تعیناتی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن کی کارروائی غیر آئینی ہوگی۔ آئینی ترمیم کے بعد جوڈیشل کمیشن میں عدلیہ اقلیت اور ایگزیکٹو اکثریت میں ہے۔ ایگزیکٹو کی اکثریت سے سیاسی تعیناتیوں کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ شفاف رولز کے تحت ہونے والی تعیناتیاں عدلیہ کی آزادی یقینی بنائیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا دورہ چین، مزید معاہدے طے۔ پنجاب حکومت اور چینی میڈیسن کمپنی BGI جینومیکس کے درمیان MOU پر دستخط کیے گئے۔ کمپنی کینسر کے علاج میں پنجاب حکومت کی مدد کرے گی۔ مریم نواز نے پنجاب میں ریسرچ سینٹر قائم کرنے کی دعوت بھی دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہواوے گورنمنٹ افیئرز کے صدر وانگ چنگ ڈونگ سے ملاقات۔ ہواوے کے تعاون سے لاہور کو پاکستان کا پہلا جدید ترین اسمارٹ سٹی بنانے کا فیصلہ۔ لاہور کو ماڈرن ڈیجیٹل سٹی بنانے کے لیے تجاویز اور سفارشات پر گفتگو۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ہواوے کے ہیلتھ اور ایجوکیشن پروجیکٹس میں اظہار دلچسپی۔ ہواوے کو پاکستان بالخصوص پنجاب میں سرمایہ کاری کی دعوت بھی دے دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی کو صوبے میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ مراد علی شاہ سے ملاقات میں قطری کونسل جنرل نے پاکستان میں سرمایہ کاری کی خواہش کا اظہار کیا۔ ادھر سندھ حکومت اور چین کے درمیان 4 MOUs پر دستخط۔ توانائی وزارت سمیت دیگر منصوبے شامل۔ صوبائی وزیر شرجیل میمن کا کہنا ہے چین پاکستان میں مختلف انڈسٹریل زون بنانے میں مدد کر رہا ہے۔ چینی سرمایہ کاروں کو ہر طرح کا تعاون فراہم کریں گے۔ ماحول دوست ٹیکسی سروس بھی شروع کر رہے ہیں۔ نئے منصوبوں سے نوجوانوں کو روزگار کے مواقع ملیں گے۔ ہمارے بہت سے لوگ لاپتہ ہیں، ان کی شہادت کا خدشہ ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا دعویٰ۔ کہا صوبوں کے درمیان نفرت پھیلانے کی سازش بے نقاب ہو گئی۔ جو گولیاں چلائی گئیں اس کا جواب دینا پڑے گا۔ مفاد پرست حکمران فوج اور عوام کو لڑانے کی سازش کر رہے ہیں۔ یہ سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ جب تک حقیقی آزادی حاصل نہیں ہوتی ہماری تحریک جاری رہے گی۔ مہنگی بجلی پیدا کرنے والے IPP سے جان چھڑانے کا سلسلہ جاری۔ وفاقی حکومت کا مزید 6 IPPs کے ساتھ بجلی خریدنے کے معاہدے ختم کرنے کا فیصلہ۔ قومی خزانے کو مزید 300 ارب روپے کی بچت ہوگی۔ ذرائع کے مطابق 2396 میگا واٹ کے 6 IPPs کے ساتھ معاہدے ختم کیے جائیں گے۔ حکومت پہلے بھی 13 IPPs کے ساتھ معاہدے ختم کر چکی ہے۔ وفاقی حکومت نے قومی فورنزک ایجنسی کے قیام کا فیصلہ کر لیا۔ سینٹ نے نیشنل فورنزک ایجنسی کے قیام کا بل منظور کر لیا۔ ریسرچ، فورنزک اور ڈیجیٹل فورنزک کے شعبے قائم کیے جائیں گے۔ ڈیجیٹل فورنزک کا شعبہ قومی سیکیورٹی کے معاملات میں معاونت کرے گا۔ ادھر وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی استنبول سٹارٹ کام سمٹ میں سوشل میڈیا ریگولیٹری فریم ورک بنانے کی تجویز۔ خطاب میں کہا کہ دنیا کو فیک نیوز اور غلط معلومات سے نمٹنے کے لیے بڑے لینگویج ماڈل تیار کرنا ہوں گے۔ ہمارا فیکٹ چیک فورم متحرک ہے جو حقائق کی تصدیق کرتا ہے۔ نیشنل AI پالیسی بھی جدید رجحانات سے ہم آہنگ ہے۔ ایک سیاسی جماعت کی سول نافرمانی کی تحریک ملک دشمنی کے مترادف ہے۔ مذاکرات کی ٹیبل پر ہر مسئلے کا حل نکل سکتا ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کی پیپلز لائرز فورم گجرانوالہ کے وفد سے گفتگو۔ مزید بولے آئینی بینچ کے قیام میں چیئرمین بلاول بھٹو کا تاریخی کردار ہے۔ عوام بلاول بھٹو کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں۔ پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن پنجاب زون نے چینی کی قیمتوں میں اضافے کو بے بنیاد قرار دے دیا۔ PSMA پنجاب زون نے اعلامیے میں کہا چینی کی قیمتوں میں اضافے پر قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں۔ چینی کی ایکس مل قیمت کی حد 140 روپے فی کلو سے زیادہ نہیں۔ ملکی ضرورت کے مطابق چینی کا ذخیرہ موجود ہے۔ ادھر وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کی چینی کی قیمتوں میں اضافے کی خبروں کی تردید۔ کہا چینی کی قیمت 140 روپے کی حد سے کم، ریٹیل 130 اور ہول سیل 125 روپے ہے۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر چینی کی قیمتوں کی سخت نگرانی کی جا رہی ہے۔ میڈیا کو ذمہ دارانہ کردار ادا کرنا چاہیے، غلط معلومات نہ پھیلائیں۔ عوام کو یقین دلایا گیا چینی کی قیمتیں قابو میں ہیں۔ پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن پنجاب کا چینی کی قیمتوں پر افواہیں پھیلانے والوں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ جنرل سیکریٹری سہیل شہزاد نے پروگرام نائٹ ایڈیشن میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے برآمد کی اجازت دی تو ایکس میل قیمت 140 روپے تک کی شرط رکھی جو ابھی 125 روپے فی کلو تک ہے۔ اضافے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں۔
इसराइल ने ईरान की जौहरी तनसीबात पर हमले की तैयारियां शुरू कर दी। अमेरिका भी ईरान पर इसराइली हमले की हिमायत कर सकता है, अमेरिकी अखबार का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक नौमंतखब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान को जौहरी हथियार बनाने से रोकने के लिए ऑप्शंस पर गौर। खित्ते में मजीद अफवाज, बहरी जहाज और जंगी तैयारे भेजे जा सकते हैं। ईरान को बराह रास्त कार्रवाई की धमकी भी दी जा सकती है। शाम में गैर यकीनी सूरत हाल, रूस ने गंदम की सप्लाई रोक दी। 60,000 मैट्रिक टन गंदम ले जाने वाले 2 जहाज अपनी मंजिलों तक नहीं पहुंचे। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अदायगियों पर गैर यकीनी सूरत हाल के बायस गंदम अपनी मंजिल तक नहीं पहुंची। शाम की नई हुकूमत ने पार्लियामेंट और आइन को 3 माह के लिए मुअत्तल कर दिया। अबूरी इंतजामिया तमाम मामला देखेगी। उधर शाम के बहरान पर अमरीका, तुर्किया, यूरोपीय यूनियन और अरब ममालिक के वज़राए खारजा का इजलास आज होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का शाम पर इसराइली हमलों पर इजहार तशवीश। कहते हैं ये हमले शाम की खुद मुख्तारी की वसी पैमाने पर खिलाफ वर्जी हैं। शाम के साबिक सदर बशार अल-असद ने फरार होने के मंसूबे से सबको अंधेरे में रखा। अरब मीडिया के मुताबिक बशार अल-असद ने करीबी मुआविनीन, गार्ड्स और रिश्तेदारों को भी फरार का नहीं बताया। दफ्तरी अमले को घर जाने का कहकर रूस निकल गए। उधर दमिश्क की तारीखी उमैया मस्जिद में 13 साल बाद नमाज जुमा के ईमान अफरोज मनाजिर। उबूरी वज़ीर आज़म समेत शामी शहरियों ने बशार अल-असद हुकूमत के खात्मे पर शुक्र अदा किया। यूक्रेन के तवानाई के बुनियादी ढांचे पर रूस के शदीद हमले, 93 मिसाइल और 200 ड्रोन से तवानाई की सहूलत को शदीद नुकसान पहुंचा। यूक्रेनी हुकाम की तस्दीक, रवा साल तवानाई की तनसीबात पर 12वां बड़ा हमला किया गया। 81 रूसी मिसाइलों को मार गिराने का भी दावा। इसराइल में ईरानी जासूसों की मौजूदगी का इंकशाफ। 1 साल में 30 से ज्यादा इसराइलियों को ईरान के लिए जासूसी पर गिरफ्तार किया गया। इसराइली हुकाम का दावा, मौक़िफ़ अपनाया कि ईरान ने जासूसों को जनूबी इसराइल के न्यूअतीम एयरबेस की फिल्म और तस्वीर बनाने के लिए भेजा था। बरतानिया के बाद ऑस्ट्रिया के भी तारकीन वतन को वापसी पर रकम की पेशकश। खबर एजेंसी के मुताबिक ऑस्ट्रिया ने शामी महाजरीन को वतन वापसी के लिए 1000 यूरो देने की ऑफर कर दी। असद हुकूमत के खात्मे पर शाम की सूरत हाल बदल चुकी। कई ममालिक शामी शहरियों की पनाह की दरखास्तों पर कार्रवाई भी रोक चुके। पुलिस से भागने वाले शख्स की मदद के लिए पुलिस को ही पुकार। अमेरिकी रियासत मैसाचुसेट्स में पुलिस से फरार की कोशिश में शहरी घर की चिमनी में फंस गया। परेशानी के आलम में मुलजिम ने मदद के लिए पुलिस को ही पुकारा, मगर चिमनी से निकलते ही हवालात जाना पड़ा। और पेशावर में पैदा होने वाले नामवर बॉलीवुड अदाकार राज कपूर के परस्तार आज उनकी सालगिरह पर उनकी याद ताज़ा कर रहे हैं। राज कपूर ने 1935 में बतौर चाइल्ड स्टार फिल्मी दुनिया में कदम रखा और फिर अपनी खूबसूरत अदाकारी से तरक्की की मनाजिल तय करते रहे। बेहतरीन अदाकार बन गए।